बड़ी देर से वो आईने के सामने खड़ी थी और उसे पता ना चल सका कि उसकी अच्छी सहेली नजमा कब से पलंग पर बैठी हुई उसे बगौर देख रही है। वो सोच रही थी कि आखिर उसमें क्या कमी है। कंघी करती हुई उसने नाक की सीध में मांग निकाली। खुद को ऐसे ही देखा जैसे वो नहीं कोई और है। उसने देखा उसके सामने एक शहजादी खड़ी है। उस शहजादी को एक बार देखने के बाद जी चाहता था कि देखते ही रहें। चांदनी में धुला हुआ जिस्म, ऊंचा कद, किताबी चेहरा और रोशन आंखें, मुस्कुराती हुई और बोलती हुई आंखें। लेकिन ना जाने उन आंखों को क्या हो गया था। ये आंखें कुछ दिनों से कुछ सोचती हुई और कुछ पूछती हुई मालूम होती थीं। आखिर क्या कमी है मुझ में? तुम में कुछ कमी नहीं है। तुम हजारों और लाखों में एक हो। तुम जिस घर में जाओगी वो इस दुनिया का खुशकिस्मत शख्स होगा। तुम सिर्फ नाम की नहीं बल्कि सचमुच की शहजादी हो। जैसे कोई उसके अंदर बैठा कह रहा था। उसने खुद को नीचे से ऊपर और फिर ऊपर से नीचे तक देखा और फिर उसने सोचा कि वो एक ऐसी बदनसीब शहजादी है जिसको हासिल करने के लिए अब तक कोई शहजादा नहीं आया। सिर्फ इसलिए कि तेरे अब्बू के पास देने को रेफ्रिजरेटर, कूलर, सोफ़ा सेट, टेलीविज़न, फर्नीचर, अलमारियां और स्कूटर नहीं। वो सोचती ही चली गई और उसे नानी अम्मा और दादी अम्मा की सुनाई हुई वो कहानियाँ याद आ गईं, जब शहजादे अपनी शहजादियों की खातिर तख्तो ताज को छोड़कर जंगल जंगल, मुल्क मुल्क और गांव गांव घूमते फिरते थे। ये 13वां लड़का था जो उसको देखने के लिए आ रहा था। उसका मतलब है कि अब्बू के लिए जायद खर्च। आखिर बाबा कब तक इन आने वालों के लिए रिफ्रेशमेंट का इंतज़ाम करते रहेंगे और कब तक वो उनके सामने झुकी झुकाई सिमटी सिमटाई बैठी रहेगी। काश वो पैदा ही ना होती और अपने बाबा के लिए परेशानियों का बाइस ना बनती। क्या इस बार भी ऐसा होगा जैसे इससे पहले हुआ था? एक अनजाना सा खौफ उसके दिल और उसकी रूह को मोहत रहा था। इस खौफ से वो कांप कांप गई और उसके साथ ही उसकी आंखें भर आईं। नजमा जो दूर बैठकर ये तमाशा देख रही थी, तेजी के साथ उठकर उसके करीब आई और उसे गले लगाते हुए बोली, पगली, ये क्या? यकीन कर, ये लड़का जो आ रहा है बहुत अच्छा है। नमाजी, परहेजगार और उसके घर वाले भी एक पैसा नहीं चाहते। वो तो चाहते हैं कि इस्लामी नज़रियात के ऐन मुताबिक निकाह हो और वो भी मस्जिद में, सिर्फ एक प्याली चाय पर और उससे ज़्यादा कुछ नहीं। चल हंस दे, मुस्कुरा दे। नजमा ने शहजादी के पेट को कुछ इस तरह गुदगुदाया कि वो रोती हुई हंस दी और हंसते हंसते रो दी। लेकिन अंदर ही अंदर शहजादी का दिल कह रहा था कि शायद इस बार कुछ बात बन जाएगी। एक अनजानी खुशी और खौफ के ज़ेरे असर उसने अपनी सहेली नजमा से पूछा ही नहीं कि वो कब आई और कितनी देर से कमरे में बैठी हुई उसके पागलपन को देख रही है। फिर कमरे के बाहर से आवाज़ें आने लगी। दुल्हा वाले आ गए। वो आईने के सामने से फौरन हट गई जैसे वो कोई गुनाह कर रही थी। अपने पलंग पर जाकर वो खामोश बैठ गई। पता नहीं कब बुलावा आए और कब उसे झुकी झुकी सिमट सिमटाई किसी के साथ दालान तक जाना पड़े। अब वो खुद अपने दिल की धड़कन सुन रही थी। फिर उसे बुलावा आया। उसकी अच्छी सहेली नजमा उसका हाथ पकड़कर आहिस्ता आहिस्ता उसे ले गई, जैसे उसके पाँव को मेहंदी लगी है और कहीं वो गिर न जाए। नजमा के कहने पर वो आंखें बंद किए एक मकाम पर बैठ गई। सब ने उसे देखा, बच्चों ने देखा, बड़ों ने देखा और फिर उसकी होने वाली सास ने उसे उठा बिठाकर और चला कर देखा और फिर ऐलान हुआ कि वो पसंद कर ली गई है। मर्दों में दोनों समधियों ने एक दूसरे का मुंह मीठा किया और फिर गले मिलने लगे। अब सिर्फ निकाह की तारीख तय होनी थी
اور نکاح بھی مسجد میں ہوگا، صرف ایک پیالی چائے پر۔ کون کہتا ہے کہ اس دنیا میں اچھے لوگ نہیں ہیں؟ وہ یہاں آئے اور آ کر دیکھ لیں کہ اب بھی انسانیت باقی ہے اور انسانیت زندہ ہے۔ نجمہ سچ کہتی تھی کہ لڑکا اور اس کے گھر والے بے حد شریف ہیں۔ اس نے اللہ تعالیٰ کا لاکھ لاکھ شکر ادا کیا کہ کتنے اچھے خاندان میں وہ بیاہ کر جا رہی ہے۔ وہ سوچتی ہی چلی گئی، اب میرے ابو، اچھے ابو کی پریشانیاں دور ہو جائیں گی، ورنہ ہزاروں روپے وہ کہاں سے لاتے؟ دفتر کا ایک کلرک کیا اور اس کی تنخواہ کیا؟ اے اللہ، تو میرے ابو کی مدد اسی طرح فرما اور دوسری بہنوں کے رشتے کے وقت ایسے ہی فرشتوں کو بھیج دے۔ اس کے ابو مولوی نصیر کسی دفتر میں کلرک تھے۔ ان کی 5 لڑکیاں تھیں اور ان میں بھی ایک سے بڑھ کر ایک خوبصورت، اور وہ ان میں سب سے بڑی تھی۔ ہر لڑکی کی پیدائش پر عزیز و اقارب کہتے، داماد جی مبارک ہو، جس کا مطلب ہوتا ابھی سے جہیز جمع کرو۔ لیکن نصیر الدین بات کو سمجھ کر دل ہی دل میں کہتے، لڑکیوں کا اصل جہیز تو ان کی تعلیم ہے۔ اس لیے انہوں نے اپنی تمام بچیوں کو پڑھایا اور پڑھا رہے تھے۔ شہزادی نے BA درجہ اول میں پاس کیا تھا۔ اپنے کالج کی وہ ذہین ترین طالبہ سمجھی جاتی تھی، لیکن کیا مجال جو اس کی طرف کوئی نظر اٹھا کر دیکھ لے۔ مولوی نصیر الدین کو جب بھی ان کی بیگم لڑکیوں کی شادی بیاہ کی طرف توجہ دلاتی تو وہ کہکا لگا کر کہتے، تم خواہ مخواہ پریشان ہو جاتی ہو، اللہ بہت بڑا ہے، وہ کسی نہ کسی شریف لڑکے کو ہمارے گھر ضرور بھیجے گا۔ اور وہ شریف لڑکا اور اس کے بزرگ بغل والے کمرے میں بیٹھے ہوئے تھے۔ مبارکباد کی آوازیں آ رہی تھیں۔ لڑکے والوں نے سیدھا کہہ دیا تھا انہیں کوئی جہیز نہیں چاہیے، بغیر لین دین کے ہر چیز طے ہو گئی تھی۔ کتنی مثالی اور آئیڈیل شادی ہوگی، سیدھی سادی، بغیر جہیز اور باجے گاجے کے، اور ہاں بغیر سہرے کے، 100% اسلامی اور شرعی طریقے سے۔ لیکن کیا؟ نصیر الدین نے پوچھا۔ بھائی کچھ نہیں، لڑکے کے والد نے اپنے منہ میں پان رکھ کر اپنی نورانی داڑھی پر ہاتھ پھیرتے ہوئے کہا، آپ سے ایک استدعا ہے۔ آپ کیا فرما رہے ہیں؟ نصیر الدین موم کی طرح پگھل کر بولے، آپ حکم دیجئے، تعمیل ہوگی۔ لڑکے کا باپ بولا، حکم نہیں، آپ کی خدمت میں ایک درخواست ہے، اور وہ یہ کہ ہمارا بچہ باہر جانا چاہتا ہے، آپ اس کے ویزا اور ٹکٹ کا انتظام فرما دیں۔ کیا؟ نصیر الدین نے حیرانی سے پوچھا۔ صرف ویزا اور ٹکٹ کا انتظام، پاسپورٹ تیار ہے۔ نصیر الدین کا منہ کھلے کا کھلا رہ گیا اور وہ بجائے کانوں کے منہ سے سننے لگے۔ وہ نہیں جانتے تھے کہ انہیں کیا جواب دیا جائے۔ لڑکے کے باپ کی گونجیلی آواز کان میں گونج رہی تھی۔ وہ کہہ رہے تھے، بھائی صاحب، آپ تو جانتے ہیں کہ میں شرعی طریقے سے شادی کا قائل ہوں، مجھے 1 ماسہ سونا نہیں چاہیے، لیکن میرے یہ سب کچھ کہنے سے کیا ہوتا ہے؟ دنیا کا کوئی باپ اپنی بیٹی کو خالی ہاتھ رخصت نہیں کرتا۔ آپ اپنی نور نظر اور لختے جگر کو کچھ نہ کچھ تو دیں گے ہی، لیکن اس تعلق سے میری گزارش ہے کہ آپ کا جو بھی بجٹ ہے اسے یوں ہی ضائع مت کیجیے، خواہ وہ بجٹ 50,000 کا ہو یا 1 لاکھ کا۔ گھر میں اللہ کا دیا سب کچھ ہے، پلنگ، الماری، ڈریسنگ ٹیبل، ریفریجریٹر، کولر، ٹیلی ویژن اور ڈائننگ ٹیبل، مطلب سب کچھ۔ میری آپ سے درخواست ہے کہ ان اشیاء پر فضول روپیہ خرچ کرنے کی بجائے نقد رقم عنایت فرما دیں۔ یہ رقم آپ ہی کی نور نظر اور داماد کے کام آئے گی۔ دوسرے کمرے میں شہزادی کو بھی یہ آوازیں آ رہی تھیں اور اب تک وہ جھکی جھکائی بیٹھی ہوئی سب سن رہی تھی۔ پسینے سے شرابور اس کے خیالات کے سارے سلسلے ٹوٹ چکے تھے۔ اس کے اطراف آوازیں ہی آوازیں آ رہی تھیں، اسلام، خدا، نکاح، شرعی شادی، ویزا، ٹکٹ، 50,000، 1 لاکھ۔ لڑکا بے حد شریف ہے،
5 وقت کا نمازی، نجمہ نے سچ کہا تھا کہ نکاح مسجد میں ہوگا، صرف ایک پیالی چائے پر۔ اکیلے میں شہزادی نے نجمہ کے گلے لگ کر سسکیاں لیتے ہوئے کہا، نجو کچھ ایسی دعا کر کہ اللہ مجھے موت دے دے۔